السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین کرام، ابھی کچھ دن پہلے رام گیری مہاراج نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی تھی، جس کے لے کر کے جگہ جگہ، ہر جگہ، ہر ضلع کے اندر، ہر گاؤں کے اندر، ہر بستی کے اندر اس کے خلاف ایف آئی آر درج کرائی گئی۔ تمام لوگوں نے اس کے خلاف ایف آئی آر درج کرائی اور ٹویٹر پہ بھی ہیش ٹیگ جاری کیے اور ہیش ٹیگ چلائے، لیکن کچھ فائدہ نہیں ہو پایا۔ رام گیری مہاراج کو پولیس نے بالکل اریسٹ نہیں کیا، جس کو لے کر کے امتیاز جلیل صاحب نے ایک ویڈیو پیغام جاری کیا تھا کہ اگر رام گیری مہاراج کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لیا گیا، اس کو گرفتار نہیں کیا گیا، تو پھر ہم ایک ریلی نکالیں گے۔ آج الحمدللہ ہم آپ کو وہ ویڈیوز دکھاتے ہیں، آپ ویڈیوز دیکھیے۔ اورنگ آباد سے ممبئی کی طرف ریلی بڑھ رہی ہے، ہزاروں کی تعداد میں گاڑیوں کا قافلہ چل رہا ہے، لگاتار ممبئی کی اور قافلہ بڑھ رہا ہے۔ آپ دیکھیے ویڈیو کے اندر کس طریقے سے ہزاروں کی تعداد میں گاڑیاں ہیں اور مسلمان جھنڈے لے کر کے امتیاز جلیل کی قیادت کے اندر نکل رہے ہیں۔ دعا کریے اللہ تبارک و تعالی سفر کو آسان کریں اور ناموس رسالت پر ہم سب کو مر مٹنے کی توفیق عطا فرمائیں۔